अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अल्लाह के फज़्ल व करम से आज हम सूरतुन निसा के 10वें रुकू की आयात नंबर 75 और 76 सीखने और समझने की सआदत हासिल करेंगे। तो आइए पहले इन आयात तय्यबात के रूट वर्ड्स, सोर्स वर्ड्स और मुश्किल अल्फाज के मीनिंग्स सीखने और समझने की सआदत हासिल करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा और क्या, वाव हर्फ़ अतफ़, मा इस्तिफ़ामिया सवाल के लिए, लकुम तुम्हें, ला ये हर्फ़ नफ़ी है, नहीं, तो क़ातिलूना इसका रूट वर्ड क़ाफ ता लाम पहले भी कई बार गुज़र चुका है। जंग नहीं करते हो, फ़ी में सबीलिल्लाह अल्लाह ताला की राह, वल और हालांकि, यहाँ वाव हालिया है हालत बयान करने के लिए, वा हालांकि, अल मुस्तदअफ़ीना इसका रूट वर्ड दाद आइन फा, ये अल मुस्तदअफ़ की जमा है। कई बेबस, कमज़ोर, मिन से, अर्रिजाले ये रजुल की जमा है मर्द, वन निसाई और ये निसा निस्वतुन की जमा है और औरतें, वल विल्दाने ये वालदुन की जमा है और बच्चे, अल्लज़ीना इसमें मौसूल जमा के लिए जो, यक़ूलूना इसका रूट वर्ड काफ वाव लाम अर्ज़ करते हैं, रब्बना हमारे रब, अख़रिजना इसका रूट वर्ड अख़रिज का रूट वर्ड खा रा जीम, ये फ़ेल अख़रिज फ़ेल अमर है और जो ना ज़मीर है ये इसका मफ़ूल है। तो अख़रिज ना निकाल हमें, मिन से हाज़िही इसमें इशारा वाहिद मुअन्नस के लिए, इस अल-क़रियति बस्ती, अज़-ज़ालिमी इसका रूट वर्ड ज़ा लाम मीम ज़ालिम, अहलुहा जिसके रहने वाले, अहल रहने वाले, हा जिसके, वजअल ये इजअल इसका रूट वर्ड जीम आइन लाम ये पहले भी कई बार गुजर चुका है। इजअल और बना दे, इजअल फ़ेल अमर है और इस जब वाव के साथ मिलाकर पढ़ेंगे तो वजअल लना हमारे लिए, मिन से, लदुन का लदुन पास का अपने, वलियन ये इसका रूट वर्ड वाव लाम या कोई दोस्त, वजअल इसका रूट वर्ड जीम आइन लाम फ़ेल अमर और बना दे, लना हमारे लिए, मिन से, लदुन पास का अपने, नसीरा
اس کا روٹ ورڈ نون صاد را، کوئی مددگار، یہ بھی پہلے گزر چکا ہے۔ الذین آمنوا، جو ایمان لائے، یقاتلون، اس کا روٹ ورڈ قاف تا لام، وہ جنگ کرتے ہیں، فی میں سبیل اللہ، راہ خدا، والذین، اس میں موصول جمع کے لیے، اور جو کفرو، اس کا روٹ ورڈ کافارا، پہلے بھی کئی بار گزر چکا ہے، کافر ہیں، یقاتلون، اس کا روٹ ورڈ قاف تا لام، وہ جنگ کرتے ہیں، فی میں سبیل الطاغوت، طاغوت کی راہ، شیطان کی راہ، باطل کی راہ، فقاتلو، قاتلو، اس کا روٹ ورڈ قاف تا لام، یہ بھی فعل امر جمع مذکر مخاطب کے لیے، فقاتلو، تو لڑو، اولیاء، یہ ولیٌ کی جمع ہے، اس کا روٹ ورڈ واو لام یا، حامیوں سے، الشیطان، شیطان کے، ان، حرف تاکید، بے شک، قیدا، اس کا روٹ ورڈ قاف یا دال، قادا، پاس، یکیدو، پریزنٹ اینڈ فیوچر، قیدن، سورس ورڈ، مکر کرنا، فریب دینا، قیدا، فریب، الشیطان، شیطان کا، کانا، اس کا روٹ ورڈ قاف واو نون ہے، ضعیفہ، اس کا روٹ ورڈ ضاد عین فا، کمزور۔ صدق اللہ العظیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیز طلباء و طالبات، ابھی ہم نے سورۃ النساء کے 10ویں رکوع کی آیات نمبر 75 اور 76 کے روٹ ورڈز، سورس ورڈز اور مشکل الفاظ کے میننگز سیکھنے اور سمجھنے کی سعادت حاصل کی۔ تو آئیے اب انہی آیات طیبات کا پہلے لفظی ترجمہ اور پھر بامحاورہ ترجمہ سیکھنے اور سمجھنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ ابتدا کرتے ہیں لفظی ترجمہ سے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وما، اور کیا، لکم، تمہیں، لا تقاتلون، جنگ نہیں کرتے ہو، فی میں سبیل اللہ، راہ خدا، و حالانکہ، المستضعفین، کئی بے بس، من سے، الرجال، مرد، والنساء، اور عورتیں، والولدان، اور بچے، الذین، جو، یقولون، عرض کرتے ہیں، ربنا، ہمارے رب، اخرجنا، نکال ہمیں، من سے، ہذہ، اس، القریۃ، بستی، الظالم، ظالم، اہلھا، جس کے رہنے والے، واجعل، اور بنا دے، لنا، ہمارے لیے، من سے، لدن کا، اپنے پاس، ولیہ، کوئی دوست، واجعل، اور بنا دے، لنا، ہمارے لیے، من سے، لدن کا، اپنے پاس، نصیرا، کوئی مددگار۔ الذین آمنوا، جو ایمان لائے، یقاتلون، وہ جنگ کرتے ہیں، فی میں سبیل اللہ، اللہ کی راہ، والذین کفروا، اور جو کافر ہیں، یقاتلون، وہ جنگ کرتے ہیں، فی میں سبیل، راہ، الطاغوت، طاغوت کی، فقاتلو، تو لڑو، اولیاء، حامیوں سے، الشیطان، شیطان کے، ان، بے شک، قیدا، فریب، الشیطان، شیطان کا، کانا، ہے،
ضعیفہ کمزور۔ اب اس کا بامحاورہ ترجمہ، وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ، اور کیا ہو گیا ہے تمہیں کہ جنگ نہیں کرتے ہو راہ خدا میں، حالانکہ کئی بے بس مرد اور عورتیں اور بچے ایسے بھی ہیں، الذین یقولون ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اہلها، جو ظلم سے تنگ آ کر عرض کرتے ہیں اے ہمارے رب نکال ہمیں اس بستی سے ظالم ہے جس کے رہنے والے، وَاجْعَلْ لَنَا مِن لَّدُنْكَ وَلِيًّا، اور بنا دے ہمارے لیے اپنے پاس سے دوست، وَاجْعَلْ لَنَا مِن لَّدُنْكَ نَصِيرًا، اور بنا دے ہمارے لیے اپنے پاس سے کوئی مددگار، الَّذِينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، جو ایمان لائے ہیں وہ جنگ کرتے ہیں اللہ کی راہ میں، وَالَّذِينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ الطَّاغُوتِ فَقَاتِلُوا أَوْلِيَاءَ الشَّيْطَانِ، اور جو کافر ہیں وہ جنگ کرتے ہیں طاغوت کی راہ میں، تو اے ایمان والو لڑو شیطان کے حامیوں سے، إِنَّ كَيْدَ الشَّيْطَانِ كَانَ ضَعِيفًا، بے شک شیطان کا فریب کمزور ہے۔ صدق اللہ العظیم۔